حکومت میں 3 سے بڑھا کر 5 سال کا وقت مقرر کیا گیا. میں سمجھتا ہوں یہ سروسز کا ہماری افواج کا ایک طرح سے اندرونی معاملہ ہے. اس بارے میں بہت کچھ تو میں نہیں کہوں گا, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کوئی بھی اس نوعیت کی قانون سازی اس طرح نہیں ہونی چاہیے. ایک ہی دن میں بالکل جیسے ایک رولر ہوتا ہے, بلڈوزر ہوتا ہے, بلڈوز کیا گیا ان قوانین کو. رائے لی جانی چاہیے تھی سروسز کے اندر اس کا کیا اثر ہوگا مورال پر. وہ لوگ جو توقع لگائے بیٹھے تھے, جو اپنے کیریئر کے حوالے سے کوئی خیالات رکھتے تھے, بہرحال یہ ایک واقعہ ہے جو ہو گیا, ہم اس کے ساتھ آگے بڑھیں گے. لیکن اصل مزاحمت ہماری جو ہے وہ عدلی